बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मुझे उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है कि ज़िंदगी के लिए पॉलिसियां तरतीब दें। ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिसे बहुत कम लोग समझ पाते हैं, और जब समझ आती है तो शायद फिर ज़िंदगी बहुत कम रह जाती है। हम एक ऐसे माशरे में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाइल हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक लाइफ रहती है। यूँ तो दुनिया के आप चाहे तरक्की पजीर ममालिक में हों या तरक्की याफ्ता में हों, मसाइल तो रहते हैं, लेकिन हम जिस माशरे में रह रहे हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। कभी गैस नहीं आ रही, कभी बिजली की लोड शेडिंग है, गुर्बत है, महंगाई है, बेरोज़गारी है, तालीम का फुकदान है, शऊर की कमी है। ये ऐसे मसाइल हैं कि जो हमें होश ही नहीं लेने देते कि ज़िंदगी के लिए हमें क्या पॉलिसियां तरतीब देना चाहिए और ये क्यों ज़रूरी है। आपने अपने आसपास जितने भी लोग देखे होंगे जो वेल एजुकेटेड हैं, जो शऊर रखते हैं, जो एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और हमारा ये दिल करता है कि हम उन्हें फॉलो करें, उन जैसे इंसान बन जाएं, उन जैसी माशरे में हमारे पास इज़्ज़त, ताकत, वक़ार और फेम हो। तो हम अगर नज़र दौड़ाएं तो समझ ये आती है कि उन्होंने शायद अवाइल उम्री में ही ज़िंदगी के लिए कुछ पॉलिसियां तरतीब दी। मिसाल, कितनी तालीम लेनी है, किस हद तक तालीम को टारगेट करना है, कहाँ तक हमने पहुँचना है, कौन कौन से ओहदे हासिल करने हैं, अपना घर कैसे बेहतर करना है, अगर हम बिज़नेसमैन हैं तो उसको कैसे बेहतर कामयाब बिज़नेसमैन के तौर पे सामने आना है। तालीम ले रहे हैं तो एक अच्छी प्रोफेशनल और स्किल्ड पर्सन वाली तालीम कौन सी हो सकती है, और फिर आगे चलकर अमली ज़िंदगी में क्या क्या इक़दामात उठाने हैं। ये तमाम चीज़ें जो है वो शऊर से रिलेटेड है। आप अगर अवाइल उम्री में ही, नौजवानी में ही अपनी ज़िंदगी के लिए संजीदा होकर पॉलिसियां तरतीब देते हैं, कुछ शक नहीं कि फिर आप मेहनत करते जाएं तो एक न एक दिन आप कामयाब इंसान बनने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अक्सर देखा गया है, और मेरा ये ज़ाती मुशाहिदा है, मैंने बड़े बड़े लोगों को देखा और ये कहते सुना है कि जी हमें अफसोस है कि हमने ज़िंदगी तो बस ऐसे ही गुजार दी, उसे एंजॉय करते रहे, ना तालीम ली, ना अच्छा कारोबार किया, बल्कि जब हालात अच्छे थे तब हमने ना कोई सेविंग की, ना कुछ अपने आप को डेवलप किया। आज हम बड़ा पछता रहे हैं, और ये पछतावा सिर्फ उस शख्स के लिए नहीं है, ये चीज़ें नस्लों तक ट्रैवल करती हैं। उसकी वजह कि जब आप एक काम ढंग से नहीं करना चाह रहे, आप चाहते नहीं हैं कि वो काम ढंग से हो, तो कल आप कामयाबी की उम्मीद कैसे रख सकते हैं। और फिर ज़िंदगी के लिए जब तक आप पॉलिसियां तरतीब नहीं देते, वक्त किसी का भी इंतज़ार नहीं करता, ना बादशाह का इंतज़ार करता है, ना फ़कीर का इंतज़ार करता है, ना मेरा इंतज़ार करता है, ना आपका करता है। आइए मैं आपको मज़हब माशरों में ले जाता हूँ जहाँ पे अगर मुलाकात का किसी से भी वादा किया जाए, एक वेन्यू और एक जगह का तयन किया जाए, आप सिर्फ 10 मिनट लेट पहुँचें, अगला बंदा आपका इंतज़ार कर के 5 मिनट 10 मिनट ऊपर होंगे वहाँ से चला जाएगा। क्यों? कि वो टाइम की अहमियत को समझता है कि अगर मैं लेट हो गया तो मेरे सारे दिन के काम ज़ाया हो जाएंगे। लेकिन हमारे यहाँ सोसाइटी का ये हाल है कि हम रात को 2 बजे सोते हैं और दिन के 2-3 बजे सोए उठते हैं। ये हमारा अब एक फ़ैशन और ट्रेंड बन गया है। अल्लाह ताला ने रात सोने के लिए बनाई है, दिन जो है वो काम करने के लिए बनाया है। जब सूरज चढ़ता है आप फजर की नमाज अदा करें, आपके पास एक बहुत बड़ा वसी दिन है, उसके अंदर आप अपने सिर्फ एक दिन के लिए पॉलिसियां तरतीब दें कि आपने क्या क्या काम करने हैं। कॉलेज जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, जॉब पे जाना है, बिज़नेस करना है, घर के छोटे मोटे काम करने हैं, फैमिली को वक्त देना है, दोस्त अहबाब से कहीं मिलना है, बैंक का कोई काम है वो करना है। इस तरह के दीगर जितने काम हैं अगर वो आपने करने हैं तो आप वो पॉलिसियां तरतीब दे लीजिए।
یہ پالیسیاں ایک دن کے لیے ہیں۔ اگر آپ اسی طرح لائف کے لیے پالیسیاں ترتیب دے دیں اور آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ زندگی کیسے گزارنی ہے، تو بلیو کیجئے دوستو، آپ ایک منٹ بھی ٹائم ضائع کرنا پسند نہیں کریں گے۔ ٹائم وہی لوگ ضائع کرتے ہیں نہ جن کے پاس کوئی اسٹریٹجی ہے، نہ کوئی حکمت عملی ہے، نہ انہوں نے زندگی کے لیے کوئی پالیسیاں ترتیب دی ہیں۔ صرف باتیں کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اچھی باتیں تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں، اچھی باتیں تو آپ کا دشمن بھی کرتا ہے۔ آپ کو زندگی کے لیے پالیسیاں ترتیب دینا پڑیں گی، اس کے بغیر چارہ کار ہی نہیں ہے کہ ہم کامیابی حاصل کر سکیں۔ جب تک ہم زندگی کے لیے پالیسیاں ترتیب نہیں دیتے، کامیابی ہمارے قدم نہیں چوم سکتی۔ دنیا کے جدید ممالک میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ کیوں اتنا ٹائم کو ضائع نہیں کرتے، ایک دوسرے سے فریکوینٹ کیوں نہیں ملتے۔ ہر بندہ اپنے کاموں میں اتنا مصروف ہوتا ہے کہ اس کے پاس فالتو وقت ہی نہیں ہوتا۔ اگر کوئی تھوڑا سا وقت نکل آتا ہے تو وہ پھر اپنی ذات کو دیتا ہے، چاہے وہ سو کے گزار لے، چاہے اچھا باہر کھانا کھانا چلے جائے، چاہے ساحل سمندر پہ چلا جائے یا کچھ آؤٹنگ کر لے۔ یہ وہ استعمال ہے وقت کا کہ وہ بھی صحیح معنوں میں جاتا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہے، نہ زندگی کے لیے پالیسیاں ترتیب دی جاتی ہیں، دوسروں کو ہم ٹارگٹ بنائے رکھتے ہیں، دوسروں کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، دوسروں کی جو ہے وہ ٹو میں ہم لگے رہتے ہیں، اور زندگی یوں ہی ہماری گزرتی رہتی ہے۔ پھر جب میں نے فرض کریں اپنے لیے کوئی پالیسیاں زندگی کے لیے ترتیب نہیں دیں، کل میں اپنے بچوں کے لیے کیسے ترتیب دے لوں گا، کل میں ان کی تعلیم کا کیسے اچھا بندوبست کروں گا، ان کے لیے گھر کیسے بناؤں گا، شادیاں کیسے کروں گا۔ یہ وہ بنیادی نوعیت کے مسائل ہیں جو میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں۔ اور پھر ہمارے یہاں سوسائٹی میں دیکھیں کہ کس قدر مہنگائی ہے، کس قدر جو ہے وہ مشکل ہے زندگی گزارنا۔ اس کے اندر اگر ہم شعور شامل نہیں کریں گے، تعلیم سے، عقل سے کام نہیں لیں گے، تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ زندگی کے مسائل تو ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ جب آپ کے پاس ایک اچھی سیونگ نہیں ہوگی، ایک اچھا گھر نہیں ہوگا، ایک اچھا نظریہ نہیں ہوگا، زندگی تو پھر ایسے ہی ہے جیسے جانور بھی گزار دیتے ہیں۔ زندگی کے لیے پالیسیاں ترتیب دینا از حد ضروری ہے۔ جتنے بڑے لوگ اور کامیاب لوگ آپ کو نظر آتے ہیں اپنے آس پاس، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کبھی اپنی زندگی کے لیے پالیسیاں ترتیب دیں، انہوں نے تعلیم کو وقت دیا، انہوں نے جاب کو وقت دیا، بزنس کو وقت دیا، اپنی فیملی کو وقت دیا، نہ کہ فضول کاموں میں وقت کو ضائع کیا۔ یاد رکھیے، آج آپ وقت کو ضائع کر رہے ہیں نا، کل ایک ایسا وقت آئے گا جو آپ کو ضائع کر دے گا۔ پالیسیاں زندگی کے لیے از حد ضروری ہیں۔ اگر آپ کی زندگی کے اندر حکمت عملی، اسٹریٹجی، پالیسی نام کی کوئی چیز نہیں ہے، تو پھر صبح ہو رہی ہے، شام ہو رہی ہے، یوں ہی زندگی تمام ہو رہی ہے۔ روٹین کا دن چڑھتا ہے، سورج غروب ہو جاتا ہے، رات آ جاتی ہے، ہم کھاتے پیتے سوتے ہیں۔ یہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ زندگی کے لیے ٹارگٹ بنائیے، تعلیم کے لیے ٹارگٹ بنائیے، کاروبار کے لیے ٹارگٹ بنائیے، جاب کے لیے بنائیے، اپنے بچوں کے لیے بنائیے، اور اپنے مستقبل کے لیے سوچئے۔ یاد رکھیے دوستو، زندگی اتنی آسان نہیں ہے جتنی ہم سمجھتے ہیں، اور نہ ہی زندگی پھولوں کی سیج ہے، جیسے ہم گزارنا چاہیں تو وہ آسانی سے گزر جائے۔ دنیا کے جدید ممالک جیسے امریکہ، انگلینڈ، فرانس، جاپان، اٹلی، یہاں پہ بھی دیکھیں تو لوگوں کی لائف بڑی ٹف ہے۔ 18 20 حتیٰ کہ 22 گھنٹے ایک دن میں لوگ کام کرتے ہیں، 2 گھنٹے 4 گھنٹے کی معمولی سی نیند لیتے ہیں، معمولی سا کھانا کھاتے ہیں، لیکن دن رات مصروف عمل ہیں۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ ان کے پاس دنیا کی ہر آسائش ہوتی ہے۔ اگر ہم یہی 22-24 گھنٹے سو کے گزار دیں، ٹک ٹاک پہ گزار دیں، کھیل اور مشاغل میں گزار دیں، تو زندگی کے مسائل کون حل کرے گا؟ میری جگہ تعلیم کون لے گا؟ میری جگہ بزنس اور کاروبار جو میں نے کرنا تھا وہ کون کرے گا؟ جو میرے باقی مسائل ہیں ان کو ایٹ لیسٹ میں نے تو حل کرنا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں
کہ ہمیں زندگی کے لیے لازمی پالیسیاں ترتیب دینی ہیں، اور ایسی پالیسیاں ترتیب دینی ہے جن کے اندر شعور ہو، عقل ہو، فہم و فراست ہو، تجربہ ہو۔ اگر ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تو ہمیں کسی دوست سے ہیلپ لینی چاہیے، کسی سکلڈ پرسن سے لینی چاہیے، اور زندگی میں آخری بات کہوں، ایسے لوگوں کو دوست بنائیے جو پڑھے لکھے ہوں، سلجھے ہوں، سکلڈ ہوں، تجربہ کار ہوں، نہ کہ ہم ایک ایسی سوسائٹی میں بیٹھیں جو ہمیں نشے پہ لگا دے، بری عادات پہ لگا دے، رات بھر گھر سے باہر ہم رہیں، فضول ایکٹیویٹیز میں ٹائم ضائع کریں۔ یہ زندگی کے لیے آپ پالیسیاں ترتیب نہیں دے رہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا یہ ٹاپک آپ کو بہت پسند آئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔